बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, इट्स मी इर्तज़ा लगारी। आपको यूट्यूब चैनल ग्लोबल विलेज फार्मिंग में खुश आमदीद कहता हूँ। दोस्तों, अगर आप जानवरों के बारे में या उनकी ख़रीदो फ़रोख्त के बारे में किसी किस्म की भी इंफॉर्मेशन लेना चाहते हैं तो मेरे दिए गए नंबर पर या आरिफ भाई के नंबर पर रब्ता करें। इंशाल्लाह हम आपको मंडी के बारे में डिटेल्स इंफॉर्मेशन मुहैया करेंगे। मुल्तान मंडी की ये वीडियो आपको दिखाई जा रही है और आज मुल्तान मंडी, शेख वाहन मंडी और बहावलपुर मंडी में कोई ख़ास फ़र्क नज़र नहीं आया। इन तीनों मंडियों की जो खसूसियात हैं आज वो एक ही जगह पर यकजा हो गई और हर किस्म के जानवर जो उन मंडियों में अवेलेबल होते हैं वो यहाँ पर भी दिखाई दिए। दोस्तों, अल्लाह पाक का लाख लाख शुक्र है कि हमारी वीडियोज़ ने लोगों में शऊर और आगही पैदा कर दी है और अल्लाह पाक से ये भी दुआ है कि हमें सिरात मुस्तकीम पर चलने की तौफीक दे। दोस्तों, मेरे लिए कर्ब का लम्हा वो लम्हा होता है जब मैं किसी उजड़े हुए फार्म को देखता हूँ। बैरून मुल्क से आए हुए भाई जब किसी के गलत मशवरे या मंडी में पर्दे के पीछे किए गए फ्रॉड की वजह से अपनी जमा पूंजी लुटा बैठते हैं तो उनकी उजड़ी हुई हसरतें मेरी हसरतें बन जाती हैं। पिछले दिनों एक बुज़ुर्ग सब्सक्राइबर ने जब तकरीबन रोते हुए कहा कि मेरी 6 जवान बेटियां हैं, रोज़गार कोई नहीं, भैंसों का काम जानता हूँ मगर मंडी में फ्रॉड के डर से नहीं जाता, तो यकीन मानिए आंखों में आंसू आ गए कि पैसे देकर भी इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में एक नंबर चीज़ नहीं मिलती। आखिर हम किधर जा रहे हैं। दोस्तों, मैं आपको एक भाई का क्लिप सुनवाना चाहता हूँ जिनको हमने ख़रीदारी करवा के दी। ये भाई लाहौर से तशरीफ़ लाए थे और अल्हम्दुलिल्लाह हमारे काम से जितना ये सेटिस्फाइड होकर गए हैं ये आप उनकी बातों से अंदाज़ा लगा सकते हैं। आइए उन भाई का ये वीडियो क्लिप सुनते हैं। अस्सलाम वालेकुम, मैं लाहौर तो राना दिल बोल रहा। मैं मुल्तान मंडी आया आरफ भाई दे कोल। इत्थे कंडे लगे आ, जानवर तोल के दिंदे आ कंडिया ते। माशाअल्लाह होर भी जगह मैं गया, होर किते भी कंडे नहीं लगे, इत्थे कंडे लगे आ। 200 किलो तो उत्ते माल लवो 210 रुपये 205 रुपये के किलो के हिसाब नाल दिंदे आ। ये भाई बड़ा अच्छा तामन करते आ। इन्हों ने मीटर सानू दिखाते आ, तोल के लिख के दिंदे आ। सानू मुनासब आवे तो तुसी माल लै सकते हो, नहीं तो तुसी अगला बच्चा सिलैक्ट कर सकते हो। जिहड़ा नहीं तुहानू पसंद वो तुसी कंडे तो थल्ले ला सकते हो। तो ये माशाल्लाह बड़ा अच्छा तावन इन्हों ने किया है। सारे मच्छे माशाल्लाह मैं देखो 50-60 बच्चे इतों ले है तो लैके मैं लाहौर जा रहा, मुल्तान मंडी आया मैं। दोस्तों, मैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का शुक्रगुज़ार हूँ कि अल्लाह पाक ने मुझे वसीला बनाया। मैं जानता हूँ कि मेरी कोशिशें ज़ईफ़ हैं मगर अल्लाह पाक से दुआ है कि मुझे इस्तकामत दे। दोस्तों, आप जिधर से भी माल ख़रीदें ये आपकी मर्ज़ी है मगर लगारी के बताए गए 5 असूलों के मुताबिक ख़रीदें। इंशाअल्लाह आपको कभी नुकसान नहीं होगा। मैं ये असूल पहले भी बता चुका हूँ, एक दफ़ा मैं फिर आप दोस्तों की खिदमत में अर्ज़ कर देता हूँ कि दोस्तों हमेशा किसी भी कंडे पर जाएं, उससे 5 मुतालबात करें। कंडे के मीटर को अपने सामने रखना है। नंबर 2, जानवर आपकी मर्ज़ी से सिलेक्ट होगा। जब तक आपको जानवर पसंद नहीं आता आप उसे रिजेक्ट करते जाएंगे। जिस जानवर को आप पसंद करेंगे कंडे वाला वही जानवर आपको ख़रीद कर दे। नंबर 3, सुकून और इत्मीनान से जानवर ख़रीदेंगे। किसी किस्म की जल्दी आपको काबिल कबूल बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। चौथा मुतालबा, कंडे के आसपास जो लोग जानवर लेकर खड़े होते हैं उनसे जानवर नहीं ख़रीदने क्योंकि उन्हीं जानवरों में गड़बड़ का मुकम्मल ख़तरा मौजूद है। 5वां मुतालबा, कंडे वाले से आपने ये कहना है कि अपने मुलाजमों को मंडी में भेजें, वो मंडी से जानवर सर्च करके लाएं। ऐसा जानवर जिसने पानी ना पिया हुआ हो। वो लोग जो कंडे के आसपास रश बनाकर खड़े होते हैं वो अक्सर फ्रॉड में मुलव्वस होते हैं, इसलिए आपने वहाँ से जानवर नहीं ख़रीदने। लाजमी नहीं वो सारे जानवर ख़राब हों लेकिन वहाँ शक का ख़तरा होता है, इसलिए आप कोशिश करें कि मंडी में जो जानवर मंडी से ढूंढ के लाए जाएं वो जानवर आप ख़रीदें, उन्हें आप कांटे पर चढ़ाएं। दोस्तों, अगर आप इन गाइडलाइंस पर अमल करते हैं तो इंशाल्लाह सवाल ही पैदा नहीं होता कि आपका नुकसान हो। पिछले हफ्ते कराची से एक दोस्त हमसे 52 एनिमल्स जानवर ख़रीद कर गए। कराची पहुंचकर जब उन्होंने अपनी परचेजिंग का हिसाब किया तो मैसेज करके मुझे बताया कि उनको जानवर कराची पहुंच 217 रुपये फ़ी किलोग्राम में पड़े हैं। 217 रुपये,
جبکہ منڈی میں خریداری ہی اکثر 215 روپے میں کروائی جاتی ہے، لیکن ان کو کراچی پہنچ 217 روپے میں پڑے، اور منڈی سے ان کو جانور جو ایوریج پیسے ان کو پڑے وہ 208 روپے فی کلو گرام میں خرید کر دیے گئے تھے۔ یعنی کہ منڈی میں 208 روپے کا ریٹ پڑا، اور کراچی پہنچ کر کرایہ یہ وہ سب کچھ ڈال کے ان کو ایک جانور 217 روپے فی کلو گرام میں پڑا۔ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ الحمدللہ ہماری پرچیزنگ انتہائی مناسب ریٹ پر کروائی جاتی ہے۔ دوستو، ریٹس کا آئیڈیا اسکرین پر دیا گیا ہے، مجھے ان کو ساتھ ساتھ بتانے کی ضرورت نہیں ہے۔ ہاں، جہاں پر کے لکھا ہوتا ہے، مثلا 200 کے، تو کے کا مطلب 1000 ہوتا ہے، یعنی کہ 2 لاکھ روپے۔ 70 کے کا مطلب ہے 70,000 روپے۔ دوستو، ایک ریکویسٹ ہے، برائے مہربانی چینل کو لازماً سبسکرائب کیا کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو مزید آنے والی ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن ساتھ کے ساتھ ملتے رہیں۔ اب ایک اور بہت ہی ضروری بات یا وہ سوال جو کثرت سے پوچھا جاتا ہے کہ بچڑا کس طرح کا لینا چاہیے، کیونکہ جو دوست نئے اس فیلڈ میں آ رہے ہیں، ظاہری بات ہے ان کے پاس مکمل انفارمیشن نہیں ہے اور وہ دوسرے لوگوں کے محتاج ہوتے ہیں، اس لیے مناسب تھا کہ ان لوگوں کو اس کے بارے میں آگہی دی جائے۔ اگرچہ جو باتیں میں ابھی بتانے لگا ہوں یہ ساری باتیں پوری کرنا بہت مشکل ہے، لیکن پھر بھی آپ کے مائنڈ میں، ذہن میں ہونی چاہیے تاکہ آپ اس کے مطابق خریداری کریں۔ اکثر دوست کہتے ہیں کہ ناف اور جھالر دیکھ کر بچڑا خریدیں، تو بھائیو، ساہیوال چولستانی نسل دراصل زیبو نسل سے نکلے ہیں، اور زیبو نسل کی مین نشانی ہی یہی ہوتی ہے کہ ان کی کوہان ہوتی ہے، ناف اور جھالر ہوتی ہے۔ اصل بات تو یہ ہے کہ فیٹنگ کے لیے 90 دن کے لیے یا قربانی والے جانور کو خریدنے سے پہلے ان میں اصل دیکھنے والی چیزیں کیا ہوتی ہیں؟ پہلی چیز، رف کوٹ نہیں ہونی چاہیے، یعنی کھال چمکدار ہونی چاہیے۔ اگر کھال کھردری ہے یا ڈل ہے یا بے رونق ہے تو اس کا مطلب ہے کہ جانور میں، یعنی اس کے جگر میں ورمز ہیں، کیڑے ہیں اور کثرت سے ہیں۔ جانور میں وٹامنز کی شدید کمی ہے تو بھائی ایسا جانور گروتھ بہت کم کرے گا۔ دوسری چیز، پتلے جوڑ والا جانور نہ خریدیں۔ اس کی وجہ بچپن میں جانور کو متوازن خوراک یا پیٹ بھر کر خوراک نہیں ملی ہوتی۔ ماں کا دودھ جس بچے نے اپنے حصے کا پورا نہیں پیا ہوتا، اس کے جوڑ پتلے ہوتے ہیں۔ تیسری چیز، ٹیڑھے جوڑ والا جانور بھی نہ خریدیں۔ اس کی وجہ پیدا ہونے کے بعد جانور کو گندے ماحول میں رکھنا اور کس کر باندھ کر رکھنا، جس کی وجہ سے جوڑ ٹیڑھے ہو جاتے ہیں۔ چوتھی چیز، بڑھا اور لٹکا ہوا پیٹ جس جانور کا ہو وہ بالکل نہ خریدیں۔ اکثر دوست لٹکے ہوئے پیٹ کو دیکھ کر سمجھتے ہیں کہ اس نے پانی زیادہ پیا ہوا ہے۔ پانی پینا بھی ایک وجہ ہو سکتی ہے، لیکن ایک اور اہم وجہ جانور کی اوجھڑی میں غیر ضروری اضافہ بھی ہے۔ یہ اضافہ کیوں ہوتا ہے؟ بچپن میں بہت زیادہ سبز چارہ کھلانا اور ڈی ورمنگ نہ کروانا۔ لٹکے ہوئے پیٹ والے جانور کی گوشت کی جو ریشو ہے وہ 45% سے بھی کم ہوتی ہے، جو آپ کے لیے نقصان دہ ہو سکتی ہے، کیونکہ اس میں گوشت کم ہوگا اور اوجڑی زیادہ ہوگی، تو ایسے جانور کو بیچ کر یا سلاٹر ہاؤس میں بیچتے ہوئے آپ کو کافی زیادہ نقصان ہو سکتا ہے۔ یعنی 45% سے جتنے پرسنٹ کم ہوگا، چاہے 1% بھی کم ہو، تو وہ آپ کے لیے کسی صورت بھی فائدہ مند نہیں ہوگا، وہ ہمیشہ نقصان ہی دے گا۔ پانچویں چیز جو آپ نے دیکھنی ہے، پتلے منہ یا پتلی بے روب تھوتھنی والا جانور یا چھوٹے ماتھے والا جانور بالکل نہیں خریدنا، کیونکہ دیسی مال کا جو ماتھا اور منہ ہوتے ہیں یہی تو باروب ہوتے ہیں۔ اگر یہ باروب نہیں ہے تو پھر ایسا جانور خریدنے کا فائدہ۔ چھٹی چیز، چھوٹی اور پتلی گردن والا جانور بھی خریدنے سے گریز کریں، لیکن اس کا کوئی خاص فرق نہیں پڑتا، لیکن بہرحال پتلی گردن والا جانور خریدنے سے آپ گریز کریں۔ گردن چھوٹی ہو جائے لیکن پتلی نہیں ہونی چاہیے، اس سے جانور کی خوبصورتی پر اثر پڑتا ہے۔ خاص طور پر جو قربانی والے دوست ہیں وہ ایسا جانور بالکل بھی نہ خریدیں۔ ایک اور اہم چیز، زرد یا سفید پتلی والی آنکھ جس جانور کی بھی ہو وہ جانور نہ خریدیں، اس میں بھی ڈھیر سارے ایشوز یا مسائل ہوتے ہیں۔ دوستو، باتیں تو اور بھی بہت سی ہیں، لیکن آپ پریشان نہ ہو جائیں کہ یہ بھائی تو ہمیں ڈرانے لگ گیا ہے، لیکن یہ انفارمیشن آپ دوستوں کے لیے ضروری ہے۔ ظاہری بات ہے، آپ جس فیلڈ میں بھی جائیں آپ کے پاس اس کا مکمل نالج ہونا چاہیے
کسی اناڑی کے ہتھے چڑھ کر آپ غلط پرچیزنگ کر لیں، اس سے بہتر ہے کہ آپ کے پاس خود ہی نالج، مکمل نالج، ہر قسم کا نالج آپ کے پاس ہونا چاہیے۔ تو دوستو، میری کوشش ہوتی ہے کہ آپ کو انفارمیشن دیتا رہوں، منڈی کی صورتحال کے بارے میں آگہی دیتا رہوں۔ اگر آپ جانوروں کی پرچیزنگ کرنا چاہتے ہیں تو بلا جھجک ہم سے رابطہ کریں، انشاءاللہ بہترین پرچیزنگ کروائیں گے۔ فی الحال اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔